अस्सलाम वालेकुम मिजाज से उम्मीद है आप खैरियत से होंगी। मैं सियालकोट से बात कर रही हूँ और मैं आपको आज एक वाक़या सुनाना चाहती हूँ। इस वाक़ये के सारे करैक्टर्स के नामों को बदल के मैं आपको ये वाक़या सुनाऊँगी। ये एक वाक़या नहीं बल्कि ये समझ लें कि मेरी बड़ी बहन की ज़िंदगी की क्या बीती है। ये आज से कोई 9-10 साल पुरानी बात है। अ, हम लोग 3 बहनें 2 भाई हैं। सबसे बड़ी बहन मेरी सबा है। उसके बाद मेरा नंबर आता है, मेरे बाद मेरे एक भाई का, उसके बाद एक बहन है और 3 एक भाई है। उस वक़्त मेरे अब्बू अकाउंटेंट थे, मेरी अम्मी हाउसवाइफ। हम लोगों की ज़िंदगी बड़ी खुशहाल, बड़ी पुरसुकून गुज़र रही थी। कोई भी ऐसा मसला नहीं था हमारी ज़िंदगी में जिसकी वज़ह से हमें कभी कोई परेशानी देखनी हो। हम सब बहन-भाई पढ़ रहे थे और बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स लेके आ रहे थे। हमारे पेरेंट्स को कभी भी हमसे कोई शिकायत नहीं हुई। हमारी ज़िंदगी में परेशानियाँ तब आनी शुरू हुई जब मेरी बड़ी बहन सबा फर्स्ट ईयर में आई। इसके बाद मेरी बहन की मिज़ाज में आहिस्ता-आहिस्ता तब्दीली आने लगी और आहिस्ता-आहिस्ता मेरी अम्मी की परेशानियों में इज़ाफ़ा होने लगा। हुआ कुछ यूँ कि जैसे आपको पता है कि गली मोहल्लों में जो है एक सब्ज़ी फरोश आते रहते हैं क्योंकि किसी छोटी-सी ट्राली पे या इस तरह आपकी सब्ज़ी जो है फल सब्ज़ी जो है वो घरों में देते हैं। तो फिर उस सब्ज़ी फरोश ने बताया कि बाजी वो जो पिछली गली में एक फैमिली आई है, तो वो लोग जो है ना वो ठीक नहीं है। उसमें 3 बेटियाँ हैं, 1 बेटा है और एक और कोई एजेड किस्म का आदमी है। तो वो लोग जो है मोहल्ले में आए हैं, तो जब मैं उधर से गुज़रा उस मोहल्ले में यानी आपकी पिछली गली में जब मैं सब्ज़ी देने के लिए गया, जब मैंने उस औरत को देखा, तो मैं हैरान हो गया कि ये औरत इधर कैसे आ गई? कहता है कि मैं पहले जिस जगह पर सब्ज़ी दिया करता था ना, तो ये पहले उस मोहल्ले में रहती थी और उस मोहल्ले से इसको बहुत बुरे तरीके से ना लोगों ने बेइज्जत करके इसको निकाला है। तो ये कोई अच्छी औरत नहीं है, ना इसके घर वाले। इसका जो मियाँ है ना, वो भाग चुका हुआ है। तो ये आपके बनने में आई है तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ क्योंकि आप सब मेरी बहनें हैं, मेरी बेटियाँ हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इन लोगों से ना आप पिछली गली वालों से अब ताल्लुक ना रखिएगा। तो उसने घर का एड्रेस भी बता दिया कि भई ये घर का एड्रेस है, इस घर वालों से आपने ना मुफ्तात होना है, इनके साथ आपने जो है ना सलाम दुआ नहीं रखनी। अच्छा, चलो हम लोगों ने बात सुनी, हमने कहा चलो हो सकता है ये अपनी क्लासेस बंक करके भी बाहर घूमती फिरती रहती है। तो ये चीज़ हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा तशवीशनाक थी। अम्मी जब इससे पूछती थी तो ये कहती थी कि हाँ, कभी-कभी मैं बंक क्लास कर भी लेती हूँ, तो इसमें क्या ऐसा क्या हर्ज है? अम्मी कहती थी इसके साथ दोस्ती खत्म करो, तो कहती थी कि पहले आप अपनी बहनों के साथ ताल्लुक खत्म करें, तो मैं इसके साथ भी दोस्ती खत्म कर दूँगी। फिर ये इतनी ज़्यादा उसके साथ इन्वॉल्व हो गई कि घर आके भी के साथ मोबाइल पर लगी रहती थी। इस दौरान बाजी की तालीमी हालत भी बहुत ज़्यादा खराब। फिर पता ये चला कि फ़ाहरा की शादी तय हो गई है और फ़ाहरा की शादी होने वाली है। अम्मी ने सुख का साँस लिया कि इस तरह से इस लड़की से मेरी बेटी की जान छूट जाएगी। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। अब अम्मी ने कहा कि चलो मैं जो है अब सबा की शादी की भी बात करती हूँ। मैं अब इसको ज़्यादा से ज़्यादा सेकेंडरी पढ़ाऊँगी, मुझे नहीं लगता कि ये आगे अब और पढ़ सकती है। अम्मी ने जो है हमारे मामू के बेटे का इंतखाब किया कि मैं सबा की शादी अपने भाई के बेटे से करूँ। सबा ने कहा कि नहीं, किसी तरह से नहीं, मैं जो हूँ ऐसे उसके साथ शादी नहीं करूँगी आपके भाई के बेटे के साथ, मैं अपनी मर्ज़ी से शादी करूँ। ये बात सुननी थी कि अम्मी के पैरों तले ज़मीन कि अम्मी ने कहा ये तो फिर समझ लो जो जिस चीज़ का मुझे डर था ना ये वो जी। तो फिर बात यूँ पता चली कि जो साफ़रा है
وہ بھی اپنے کالج کی ایک لڑکی کے ساتھ شادی کرنا چاہتی تھی، وہ ان کی ذات پات کا نہیں تھا، اس نے پھر بھی اس سے شادی کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ یہ بات کیسے پتا چلی، یہ میں ذرا آپ کو آگے بتاؤں گی۔ پھر باجی نے کہا میں بھی اپنی مرضی سے شادی کروں، جیسے کہ فاخرہ نے کی۔ یہ بات ہماری سمجھ سے باہر تھی۔ باجی عجیب و غریب باتیں کرنے لگ جاتی تھی، کہتی تھی میں ہر وہ چیز حاصل کروں گی جو میرے من میں آئے گا۔ اب ہم نے کہا کہ کیسے کیسے کر سکتی ہو، کہ تم یہ بات کیسے کر سکتی ہو؟ کہتی نہیں، جس طرح سے فاخرہ ہر چیز حاصل کر لیتی ہے نا، جس طرح فاخرہ نے اپنے من پسند رشتہ حاصل کر لیا، جیسے فاخرہ نے ان لوگوں کو منا لیا جو بالکل نہیں ماننا چاہتے تھے، میں بھی وہی کروں گی۔ مجھے بھی جو لڑکا پسند ہے میں اس کے گھر والوں کو منا کے چھوڑوں گی، اور اسی طرح سے میں شادی کروں گی جس وقت فاخرہ نے کی۔ اب کیا ہوا کہ ایک رشتہ اس نے لڑکی امی کو بتایا کہ آپ یہ بات، میں آپ کو بتا دوں، یہ بات کوئی بھی بات ابھی تک میرے ابو تک نہیں پہنچی، کیونکہ میرے ابو بہت اسٹرکٹ۔ تو امی کو یہ ڈر تھا کہ اگر میں نے یہ ساری باتیں اگر ابو کو فاخرہ کی اتنی زیادہ جو ان دنوں حرکتیں کر رہی ہے بتایا، تو ابو کو بہت غصہ آئے گا، ابو کو غلط قدم نہ اٹھا، مثلاً کہ زبردستی اس کی کہیں شادی کروا دیں یا کچھ بھی اس طرح جو امی کے قابو میں نہ رہے۔ تو یہ بات امی اور ہم بہنوں کے درمیان میں ہی تھی۔ تو فاخرہ نے کہا کہ اس نے کہا کہ میں نے فاخرہ نے جس طرح شادی کی ہے میں بھی ویسی شادی کروں گی۔ امی نے کہا ٹھیک ہے، وہ جو لوگ ہیں ان کو ذرا وہ کہ تمہارا رشتہ نہیں کیا ہے۔ امی نے کہا چلو یہ اپنے مرضی سے شادی کر لے گی، سکون سے رہے گی، کم از کم اگر میں نے اپنے بھائی کے بیٹے سے کروائی، وہاں جا کے اگر اس نے یہ سب کچھ کیا تو میری ناک تو میرے بھائی کے سامنے تو کیا پورے خاندان کے سامنے پڑ جائے گی۔ امی نے کہا ٹھیک ہے، وہ رشتہ لے آؤ۔ وہ لوگ رشتہ لے کے آئے۔ اب یقین کریں اس کی لڑکی کی ماں اور لڑکی کی دو بہنیں آئی، ان کے چہرے پہ یہ تاثرات تھے، وہ کسی بھی طرح سبا کو قبول نہیں کرنا چاہتے تھے، کسی بھی طرح سبا کو قبول نہیں کرنا چاہتے تھے، لیکن پتہ نہیں وہ کہتے گئے ہاں جی ٹھیک ہے رشتہ کر دیں، اوکے ہم راضی ہیں، جس دن آپ کہیں گے ہم جو ہے بارات لے کے آ جائیں گے، صحیح ہے سب ٹھیک ہے اوکے۔ لیکن چہرے پہ ان کی کوئی خوشی نہیں تھی، کسی طرح کی نصرت نہیں تھی کہ وہ کوئی لڑکی دیکھنے آئے ہیں، کیا کرنے آئے ہیں۔ ٹھیک ہے، امی نے بھی کہا ٹھیک ہے میں کوئی نہ کوئی بات بنا کے ان کے ابو کو بتا دوں گی، تو اس طرح سے رشتے کی بات شروع ہو جائے گی۔ امی نے پھر ابو سے کہا کہ بھائی صبا کے لیے رشتہ آیا، میں چاہتی ہوں جلد سے جلد اس کی شادی ہو جائے، کیونکہ اپنی بھی میری دو بیٹیاں رکھی، کیونکہ امی کو صبا کے جو تھے سارے عزائم پتہ چلتے جا رہے تھے، لیکن اصل بات کیا ہے وہ ابھی ہماری سمجھ میں نہیں آئی ہوئی تھی۔ پھر ہوا ایسے کہ ابو نے کہا ٹھیک ہے، جیسے وہ باپ کہتے ہیں کہ ماں نے رشتہ دیکھ لیا ہے اور کہاں سے آیا ہے کدھر سے آیا ہے، وہ اتنی تفتیش میں تو جاتے نہیں، کہتے کہ ٹھیک ہے ماں نے دیکھ لیا رشتہ اور بات پکی ہو گئی۔ پھر ان لوگوں نے کہا کہ ہاں اب جیسے جیسے کہیں گے ہم رسمیں کرتے جائیں گے۔ اب قصہ مختصر یہ کہ باجی جو ہے نا شادی کر کے ان کے ساتھ چلی گئی۔ اب آگے کی کہانی یہ ہوئی کہ باجی کی شادی کو کچھ 4 ماہ ہوئے ہوں گے کہ ایک دن جو ہے باجی گھر آئی اور باجی نے آ کے کہا کہ میں ان کے ساتھ اس گھر میں رہنا نہیں چاہتی۔ بڑی پریشانی ہوئی امی کو کہ ابھی تو جمعہ 8 دن نہیں ہوئی تمہاری شادی کو اور تم کہہ رہی ہو کہ میں ان کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی۔ امی نے اس کو سمجھا بجھا کے بھیج دیا واپس، بھیج دیا تو سمجھ لیں 3-4 مہینے کے بعد وہ پھر آ گئی اور آ کے کہا کہ مجھے اس نے طلاق دی تھی۔ یہ بات کہنا تھا کہ ہم لوگوں کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ ہم نے کہا یہ کیا بات ہوئی کہ تمہیں طلاق دے دی سب کچھ؟ امی نے ابو کو بتایا، گھر میں کافی رونا پیٹنا شروع ہو گیا۔ تو پھر امی اور ابو یہ لوگ گئے ان کی طرف، ان کو جا کے پوچھا کہ کیا معاملہ ہے، آپ نے کیوں میری بیٹی کو طلاق دی ہے، اس کی کوئی غلطی تھی ہمیں بتاتے، آپ نے ایک دم سے آپ کے بیٹے نے طلاق دے دی اور چلتا کیا اس کو، تو اس طرح تو نہیں ہوتا۔ تو انہوں نے پھر کہا کہ آپ ذرا بیٹھیں، ہم آپ کو سارا معاملہ بتاتے ہیں، جو ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے اور آپ کی بیٹی نے ہمارے ساتھ جو ظلم کیا ہے
جب ہم آپ کو وہ بتائیں گے تو آپ کہیں گے کہ بہت اچھا کیا ہم نے آپ کو طلاق دی تھی۔ اگر یہ آپ کے بیٹے کے ساتھ ہوا ہوتا تو میں آپ سے پوچھتا کہ اس کو طلاق دینا بنتا تھا کہ نہیں بنتا تھا۔ پھر کیا ہوا کہ انہوں نے پھر ابو کو اور امی کو ایسی باتیں بتائیں، آپ کی اور ہماری ذات بالکل الگ الگ ہے، اور ہم لوگ اپنی ذات سے باہر شادیاں کبھی بھی نہیں کرتے۔ میرے بیٹے کا پہلے سے رشتہ ہوا اور یہ آپ کی بیٹی کو بھی پتا تھا، اور میرا بیٹا بھی اپنے اس رشتے سے بالکل خوش تھا۔ میرے بیٹے کی بھی شادی بہت قریب تھی، لیکن آپ کی بیٹی نے میرے بیٹے کے اوپر کانا جادو کروایا تھا تاکہ وہ اس کے ساتھ شادی کر سکے، کیونکہ آپ کی بیٹی کو میرا بیٹا پسند آتا۔ پھر اس نے ایک اسٹیپ آگے بڑھایا اور ہم پہ بھی کانا جادو کروایا، ساری فیملی پہ، تاکہ ہم آپ کے گھر رشتہ لے کے آئے۔ اس طرح سے ہماری آنکھیں منہ کان بند کروا کے ہم سے جو ہے اس رشتے کے لیے ہاں کروائی گئی۔ میرے بیٹے کو بھی انہوں نے کالے جادو سے ایسے قابو کیا کہ میرا بیٹا، جو کہ آپ کی بیٹی کے ساتھ قطعی شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، جو اپنے رشتے سے بالکل خوش تھا، اس نے بھی وہ رشتہ توڑا اور آپ کی بیٹی کے ساتھ شادی کرنے پہ راضی ہو۔ ہم لوگ جب آپ کے گھر آئے تھے، ہم نہیں آئے تھے، وہ آپ کی بیٹی کی جادو کے زیر اثر ہم لوگ آئے۔ پھر جب آپ کی بیٹی بہو بن کر ہمارے گھر آ گئی تو پھر ہمیں جو ہے آپ کی بیٹی کی کچھ باتیں سننے کو ملی، جس سے ہمیں پتا چلا کہ آپ کی بیٹی نے میرے بیٹے پر اور ہم لوگوں کے اوپر جادو کروایا۔ ہم نے پھر اس چیز کی تفتیش میں گئے اور ہم نے اپنے جاننے والوں سے پتا کروایا، تو کسی نے ہمیں بتایا کہ آپ کی اس بہو نے آپ کے بیٹے پہ جادو کروا کے یہ شادی ناجائز طریقے سے کی اور آپ لوگوں کو بھی ناجائز طریقے سے راضی کروائی۔ اسی لیے ہم کسی بھی طرح خوش نہیں تھے اس رشتے میں۔ پھر ہم لوگوں نے اپنا جادو کروایا اور اپنے بیٹے کا جادو کروایا۔ پھر میرے بیٹے نے اپنی رضامندی سے آپ کی بیٹی کو طلاق دی ہے، اور ہمیں یہی کہا گیا کہ اس عورت کو گھر سے نکالو، طلاق دے، کیونکہ یہ آپ کی بیٹی جو ہے نا، آپ کی بیٹی ہوگی لیکن ہمارے گھر میں جادوگرنی بن کے آئی۔ اب بتائیں، یہی اگر بہو آپ کے گھر میں آتی تو کیا آپ رکھتے یا طلاق دی؟ یہ سننا تھا کہ میرے ماں باپ شرم کے مارے وہیں پر ڈوب پڑے۔ انہوں نے نہ کوئی ایک بات کی، نہ کچھ سنا، کانوں پہ آنکھوں پہ منہ پہ ہاتھ رکھتے روتے پیٹتے واپس آ گئے، اور گھر میں آ کے انہوں نے سبا باجی اتنا مارا، اتنا مارا، اتنا پیٹا کہ سبا باجی کی جو نا حالت خراب ہو گئی۔ کیوں؟ کتنی شرمندگی کی بات کہ تم نے کس طرح سے جادو کروایا، کیسے تم جادو کرنے بنتی۔ پھر کیا ہوا کہ آخر کار سبا باجی کو یہ سب کچھ بتانا پڑا کہ جو فاخرہ ہے یہ ان کے گھر والے جادوگر ہیں، اور سبا نے اپنی زندگی کے کئی کام جادو سے کروائے، اور وہ ان کی کیونکہ اتنی سہیلی بنتی تھی، وہ ہر راز وہ سبا باجی کے ساتھ شیئر کرتی تھی۔ اس نے ہی بتایا تھا کہ جو اس کی شادی، جو فاخرہ کی شادی ہوئی تھی، اس نے بھی اسی طرح کی، اس نے بھی اپنے کالج کے لڑکے سے جو اس کو پسند آ گیا، اس نے اس کے اوپر جادو کروایا، اور جادو کرواتے اس کو رضامند کرواتے اس نے اس سے شادی کی۔ اور یہی بات جب اس نے باجی کو بتائی تو باجی کا دماغ بھی گھوم گیا۔ اس نے کہا کہ اس طرح تو میں اپنے پسند سے شادی کر سکتی ہوں، میں نے اپنے ماموں کے بیٹے سے کوئی شادی نہیں کر، نہیں تو میرے ماں باپ یا تو ماموں کے یا تائی کے یا چاچی کے بیٹے سے شادی کروا دیں گے، جو کہ مجھے منظور تھی۔ مجھے بھی امیر لڑکا ہی چاہیے، اور جس سے انہوں نے شادی کی وہ بھی بہت امیر خاندان۔ تو اب کیا ہوا؟ ہم کچھ نہیں کر سکتے تھے، ماہر پیٹ کے ان کو گھر بٹھا دیا۔ پھر جب باجی کی عدت پوری ہوئی تو باجی کے لیے ماموں کے بیٹے حارث کا رشتہ آیا، جن کے ساتھ امی پہلے رشتہ کرنا چاہتی تھی۔ وہ امی نے بھی سوچا کہ چلو اب باجی کی زندگی راہ راست پر آ جائیں گی اور وہ بھی سکون سے زندگی گزاریں گی، اور پہلے والی غلطی وہ کبھی بھی تو دہرائیں گی گئی۔ اب اس دوران میں باجی کو بھی ہم نے سوچا کہ عقل آ گئی ہوگی،
اور اس نے فاخرہ کے ساتھ سارے تعلقات ختم کر لیے ہوتے۔ ہم لوگوں نے بھی گہری نظر ان کے اوپر رکھی ہوئی تھی، بظاہر تو ہمیں بالکل یہ نہیں لگ رہا تھا کہ بادشاہ اور فاخرہ کے ساتھ کوئی تعلق بھی ہے کہ نہیں۔ پھر سیدھے سادے طریقے سے باجی کی حارث بھائی سے شادی کر دی گئی، اور کچھ عرصہ باجی کی کوئی بھی شکایت امی کو موصول نہیں ہوئی۔ امی نے بھی سکھ کا سانس لیا اور میری شادی کے بارے میں جو ہے وہ امی رشتہ ڈھونڈنے لگ گئی۔ اب کیا ہوا کہ کوئی 3-4 مہینے گزرے ہوں گے۔ اچھا میں آپ کو ذرا یہ بتاتی چلوں کہ امی کو، باجی کو جو سونا ملا تھا امی کی طرف سے اور اپنی میاں کی طرف سے، وہ سارا انہوں نے سونا رکھوایا ہوا تھا ان کے پاس، کیونکہ جو ماما اور مامی تھے وہ جو ہے وہ ٹریولنگ کرتے رہتے تھے، تو انہوں نے کہا ہوا تھا کہ آپ اپنا سونا جو ہے نا وہ اپنی امی کے پاس رکھوا لیں، ادھر زیادہ محفوظ رہے گا، کیونکہ ہم لوگ تو کبھی گھر پہ ہوتے ہیں تو کبھی گھر پہ نہیں ہوتے، ہم بھی بے فکر رہیں گے۔ پھر کیا ہوا کہ باجی نا کچھ عرصے کی بات آتی، وہ کہتی تھی کہ مجھے نا امی تو چڑیا دے دیں، مجھے چڑیوں کی ضرورت ہے، مجھے کچھ پیسے کی ضرورت ہے، حارث کو کسی پیسے کی ضرورت ہے، حارث نے تھوڑا ان کا ہاتھ تنگ ہوا ہوا ہے، میں نے سوچا کہ میں تھوڑا سا سونا توڑ کے ان کی کوئی ہیلپ کروں۔ اپنی کو یہ بات بڑی اچھی لگی کہ دیکھو میری بیٹی کس قدر سیدھے راستے پہ چلنے لگ گئی ہے کہ اس کو اپنی میاں سے کتنی لگاوٹ ہوتی ہے کہ وہ اس کی کشانی دیکھ نہیں پا رہی اور اپنا سونا تک دے رہی ہے۔ پھر میں مختصر آپ کو بتاتی چلوں کہ گاہے بگاہے وہ امی کے پاس آتی، کوئی نہ کوئی اپنی سونے کی چیز لے جاتی تھی۔ پھر جب وہ ان کا سونا بہت زیادہ حد تک نکل گیا نا تو امی کو بڑی پریشانی لاحق ہو گئی۔ امی نے کہا کہ آئے دن کسی نہ کسی بہانے سے سونا لے جاتی ہے، تو کرتی کیا ہے؟ اگر میں حارث بھائی سے پوچھوں تو وہ بھی معیوب لگے گا، اگر میں ماموں سے یعنی اپنے بھائی سے پوچھوں یا بھابھی سے پوچھوں تو بھی معیوب لگے گا، تو اب میں کس سے پوچھوں کہ یہ سونے کا کیا کرتی ہے؟ اگر حارث کو اتنی ضرورت ہے کہ وہ آئے دن اس کے سونے پہ یہ ڈیپینڈ کر رہا ہے، اس کے اپنا کام کاج کیا ہے؟ تو امی نے پھر ایک دن طے یہ کیا کہ ممانی سے پوچھ ہی لیں۔ تو امی نے پھر ذرا سوچتے سمجھتے بھی ممانی کو فون کر کے پوچھ لیا کہ بھابھی صبا نے کافی حد تک اپنا سونا جو ہے نا لے لیا ہے، تو کیا یہ آپ کے علم میں ہے؟ کیا مسئلہ ہے؟ اگر آپ کو کوئی بہت زیادہ مسئلہ ہے حارث کو تو ہمیں بتائے، ہم کوئی آپ کا ہاتھ پٹا دیتے ہیں، گھر کا معاملہ ہے، کوئی زہر تو ہے ہی نہیں۔ تو موانی نے تو بڑی تشویش کا اظہار کیا، تو کہتی کہ نہیں حارث کا تو کام بہت اچھا چل رہا ہے اور تمہارے بھائی کا بھی کام بڑا اچھا چل رہا ہے، کوئی بھی مسئلہ گھر پہ نہیں ہے، تو پھر صبح تم سے سونا لے کے جاتی رہی ہے، ہمیں اس چیز کا کوئی علم ہی نہیں ہے۔ پھر امی نے بات تھوڑی گول مول کر دی کہ اچھا اچھا ٹھیک ہے۔ پھر امی نے صبا سے پوچھا کہ تم سارا سونا لے کے جاتی رہی ہو، تمہاری ساس کو کس کا علم نہیں ہے؟ تو کہتی ہے کہ ساس کو تو پتہ ہی نہیں ہے، یہ تو حارث لیتے رہے ہیں۔ تو امی نے کہا اچھا، تو پھر امی نے جو ہے کیونکہ اس چیز کا بھی اظہار امی نے پھر ابو سے کیا کہ صبا سونا لے کے جو جاتی رہی ہے اس کا تو علم گمانی کو بھی نہیں ہے، کہ میری بھابھی کو بھی نہیں ہے۔ تو ابو نے کہا حارث سے پوچھو، امی نے کہا نہیں آپ پوچھیں۔ پھر ابو نے جو ہے حارث بھائی کو اپنے اعتماد میں لیا اور ان سے پوچھا کہ بیٹا صبا جو ہے سونا لیتے جاتی رہی ہے جو کہ تمہاری ہی امانت ہے، تمہاری امانت ہے، سے میں تم سے پوچھ رہا ہوں کہ تمہیں کسی چیز کی ضرورت ہے تو ڈائریکٹ مجھے بولو، سونا بار بار نہیں بنتا۔ وہ حارث بھائی نے بھی لا علمی کا اظہار کیا، کہتے میرا کام تو بہت اچھا چل رہا ہے، مجھے تو کبھی کسی چیز کی ضرورت ہے، پر ہوتی تو میں آپ سے ڈائریکٹ مانگتا، میں نہیں کہتا کہ صبا اپنا سونا جو ہے وہ لیتی رہے اور مجھے اس چیز کا کچھ پتا نہیں۔ پھر ہم لوگوں نے اس معاملے میں چھٹیاں تیار کر لی، بھائی حارث بھائی نے صبا سے پوچھا اور صبا نے پتہ نہیں کیا بات بول بول کر دی۔ پھر دیکھا دیکھی یوں ہوا کہ صبا کی گھر میں لڑائیوں کی جو اطلاعیں ملنے لگی امی کو کہ صبا نے گھر میں لڑائی جھگڑا شروع کر دیا ہے، صبا نے حارث بھائی کے ساتھ بدتمیزی شروع کرتی ہے اور گھر کا بھی اس نے بڑا ماحول خراب کرتی ہے، اور ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہے کیا ہو گیا ہے۔ مومانی کی طرف سے آئے دن شکایتیں آنے لگ گئی۔ امی نے کہا کہ اس نے پھر سے مطلب اب کوئی نیا کام کرنے شروع کر دیا ہے۔ امی پھر اسی فکر میں مطلع ہو گئی، ادھر سے میری شادی کی بات بھی شروع ہو رہی تھی، امی اب سوچتی تھی کہ میں صبا کا مسئلہ حل کروں کہ میرا مسئلہ حل کرے۔ اب آہستہ آہستہ
अल्लाह अल्लाह करके जो है दिन गुजरता था कि आज कोई नई खबर ना सबा की तरफ से आ जाए कि सबा ने घर में राई की है और बर्तन तोड़ दिए है। सबा कमरे से निकल नहीं रही, सबा ने कमरा बंद करके अंदर बैठ गई है और हारिस भाई बाहर है, वो बाहर के कमरे में सो रहे हैं। सबा अंदर दरवाजा बंद कर देती है, दो दो दिन घर से कमरे से नहीं निकलती, दरवाजा पीटने पे भी दरवाजा नहीं खोलती। फिर किसी वक्त खुद ही अपना पर्स पकड़ती है और घर से बाहर चली जाती है और सुबह फिर गई है शाम में वापस आती है, क्योंकि वो उनकी बाबू की बहन की बेटी अम्मी इस तरह से वो इससे का फायदा उठा रही है। अब क्या हुआ कि रागिया इतनी बड़ी कि हारिस भाई ने भी अम्मी के आगे हाथ जोड़ लिए कि मैं अब सबा को बर्दाश्त नहीं कर सकता, सबा की हरकतें मेरे अब बर्दाश्त में नहीं। अब यह है कि आप खुद ही कोई फैसला कर लें। मैं बहुत बेसुकून हो गया हूँ जब से मैंने इससे शादी की, और इधर से घुमाने ने भी हाथ जोड़ लिए कि भाई मैं आपकी बेटी को नहीं संभाल सकती। अब क्या हुआ, फिर सबाबाजी को तलाक हो गई। और इसी तरह फिर अम्मी अबू ने उनसे पूछा हारिस भाई से, हारिस भाई ने कहा मुझे कुछ पता नहीं है, मैंने इसको किस वक्त तलाक दी है, मैं सोया हुआ था इसने मुझे उठाया, मैं नींद नींद अंदगी में था, इसने मुझे कहा बोलो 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 बोलो, तलाक बोलो बोलो बोलो। और मैं नींद में आधी नींद में था, आधा जाग रहा था, मुझे कुछ पता नहीं मेरे दिमाग पे क्या फनूनगी सवार थी। मैंने कहा तलाक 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 करती मैंने, और इसने कहा कि तुमने मुझे तलाक दे दी है और ये आपके घर आ गई है। अब हम करते क्या उसका। अब इधर से मेरी शादी की बात शुरू हो गई है, इधर बड़ी बहन तलाक लेके आ गई, वो भी दूसरी मर्तबा। अब तो मेरी जो शादी थी वो खटाई में पड़ती हुई दिख रही थी, अब बाजी को दूसरी मर्तबा तलाक हो गई। अब हम इस कंडीशन में तो थे नहीं कि अम्मी अब्बू सब फिर मारते फिरते सर पकड़ के बैठ गए। अम्मी रोई पीटी अपने नसीबों को कि क्या हमने इस तरह से गुनाह किए थे, तुम इतनी मतलब बुरी बेटी बन के हमारे सामने आई हो, इतनी बुरी बहू, इतनी बुरी बीवी, इतनी बुरी बेटी, इतनी बुरी बहन, तुम्हें ये नहीं पता चला कि तुम छुट्टी तो नहीं। फिर क्या हुआ कि जब बाजी आई ना दूसरी मरतबा तलाक ली, तो उनके हवास बिल्कुल इस तरह से थे जैसे कि बंदा आधा आधा पागल नहीं हो जाता। अपने आप से बातें करना, अपने आप से लड़ना, तन्हाई में रहना। पहले मेरा और उनका कमरा एक होता था, उन्होंने मुझे कहा कि तुम मेरे कमरे से निकल जाओ, मेरे कमरे में अकेले रह, निकल जाओ मेरे कमरे में। मैंने कहा कि हो सकता है इनको सहनी टेंशन हो गई, स्ट्रेस हो गई, ज़ाहिर है 2 मरतबा तलाक हुई है तो कोई मामूली बात नहीं है। अब शायद इन्होंने अपने दिमाग पे ले लिया और इनकी कबों में नहीं है इनका दिमाग। कमरे में उन्होंने मुझे निकाल दिया, मेरा सारा सामान सब कुछ कमरे से बाहर फेंक दिया। हाँ फिर मैं इस कमरे में अकेले रही। मैंने कहा चलो ठीक है। फिर मैंने भी अपना कमरा इधर उधर ठिकाना बना लिया, मैंने कहा अल्लाह करे थी मेरी भी इस शायद से शादी हो और मैं भी अब इनके साथ ना रहूं, क्योंकि अब मुझे लगता था वो परमनेंट आ गई है। अब उनकी 30 मरतबा शादी तो होने से रही। अब क्या हुआ कि मेरी जो इन लॉज थे, अभी मेरा निकाह नहीं हुआ था, तो मेरी मम्मी हो चुकी थी, तो उनको बताया कि भाई हर इंसान की अपनी अपनी किस्मत होती है, उनको दूसरी मरतबा अगर तलाक हो गई है तो ये नहीं कि मेरी जो दूसरी बेटी है, यानी कि मैं भी कोई इस तरह से ही मेरे नसीब हो। वो बड़े अच्छे लोग हैं, उन्होंने, उनको पता है हर बेटी का अलग अलग नसीब है। उन्होंने अल्लाह का शुक्र है मेरी जो बाजी थी हरकतें थी, उसका उन्होंने मुझे सजा नहीं। तो इस तरह से मेरा जो है वो अल्लाह अल्लाह करके बड़ी सादगी से निकाह हो गया। लेकिन बाजी अब मेरी रुखसत थी तो वही नहीं थी ना, तो बाजी के साथ जिंदगी गुजारना बहुत मुश्किल होती। बाजी कमरा बंद करके अंदर ऐसे बोल रही होती थी जैसे वो किसी के साथ लड़ाई कर रही, किसी के साथ जो है वो जंग कर रही है, लड़ाई कर रही है, गालियां पकड़ी, वो गालियां पकड़ी। अब हम लोग कान लगा के सुनते थे, हम भी कान लगा के सुनती थी। अब वो परेशान थे लेकिन जाहिर है वो जॉब पर जाती थी, इतना टाइम तो उनका बाहर ही गुजर जाता था। अब वो का दिल नहीं करता था घर आने का, लेकिन हम क्या करते, हमें तो सब कुछ सामने से देखना। हम लोग खाना उनके कमरे में कैसे पहुंचाते थे, दरवाजा खटकाते थे, खाना उनके बाहर दरवाजे पे रख देते थे। उनको खाने का दिल करता था तो उठा लेती थी, नहीं खाने का दिल करता था तो सारा सारा दिन जो है ना बर्तन पाए पड़ी रहते थे। फिर अम्मी बहुत जोर जोर से दरवाजा खटकाती थी, बल्कि हाल ये हो गई थी कि डंडा पकड़ के दरवाजे से जो है ना डंडा मार मार के दरवाजा खुलवा, वो जो बाहर निकल के थी पूरा हाल ना मुंह धोया हुआ ना
ना आई नहीं ना कुछ, बदहाली में गुस्से से बर्तन उठाती थी, अंदर अंदर खींच लेती थी और दे दरक करती थी और दरवाजा मुंह पे मारती थी। ये नहीं क्या उनको ये नहीं ख्याल था कि अगर किसी ने किसी का मुंह भी दरवाजे पे रखता है, यानी एकदम से हम पीछे दरवाजा खोल के पीछे हो जाते थे कि अगर इनको ख्याल नहीं है दरवाजा हमारे मुंह पे तीर मारना है। तो यही होता है। फिर क्या हुआ कि आस्ता आस्ता कमरे में से उनकी चीख फोटो की आवाज कम होने लग गई और दरवाजा लॉक नहीं करती थी। जब हम खोल के देखते थे तो दराज से बेड पे पड़ी होती थी, मुंह पे होश थी। हम क्या करते थे, जहनी नफ्सियाती ये मरीजा हो गई है, उनको कहाँ लेके जाए, घर में किस साइकाइट्रिस्ट को बुलाएं, किससे बात करें। फिर काफी टाइम गुजर गया, समझ लें कोई 8-10 महीने इसी में निकल गए और मेरी शादी की, मेरी रुखसती की भी जो है ना वो तैयारियां होने लग गई। लेकिन बददिली से हम लोग कर रहे थे कि एक तरफ बहन का ये हाल है और हम लोग कतराते थे कि मेरे इन लॉज ना आए तो बेहतर है, अगर आएंगे तो हम क्या करेंगे। तभी हम बहाना बनाते थे कि अभी ये हो गया है वो हो गया, लेकिन हमें डर था कि अब, लेकिन मैंने जो है ना अपने जो मेरी फ्यूचर हस्बैंड थे मैंने उनको बता दिया कि मैं इसलिए कतराती हूँ कि मेरी बहन की जो हालत है ना, मैं नहीं बुला सकती आपकी अम्मी। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मैं क्या करूँ। वो बहुत अंडरस्टैंडिंग थे, वो समझ गए थे मेरी कंडीशन। फिर जो हुआ कि हमारी एक जानने वाले उन्होंने अम्मी को मशवरा दिया कि अपनी बेटी की अब जरा कंडीशन तो पता करवाए ना, ये कोई अगर साइकाइट्रिस्ट से करवाएंगे तो ठीक है, जरा ये भी पता करवाने कि कोई क्या मसला है आपकी बेटी पे, इस वजह से 2 तलाक लेके आ गई। चलो ठीक है, पहला मसला तो हमें पता था, अब दूसरी तलाक भी हो गई। अच्छा, अब क्या हुआ कि उन्होंने बुलाया एक जानने वाले को और उन्होंने कहा कि आप जरा इनसे राब्ता करें और इनसे पता करवाएं और इनको अपने घर लेके जाए। अम्मी अपने अबू से मशवरा किया, अबू ने कहा ठीक है, जो इसकी हालत लग रही है वो कोई नॉर्मल तो है नहीं, अगर वो करेंगे कि इसके ऊपर कोई चीज नहीं है तो फिर साइकाइट्रिस्ट के पास चले जाएंगी, लेकिन अभी आप पहले पता करवाएं। फिर कुछ अरसे के बाद, कुछ दिनों के बाद हम लोगों ने सोच और विचार के बाद वो उन्होंने किन बंदे का हमें बताया था, उनका नाम वो शाह साहब करके थे। तो शाह साहब को वो जो है वो अबू लेके आए और अबू ने लाके को कहा कि इस तरह करके मेरी बेटी की हालत है, तो आप एक नजर देख। मैंने कहा अच्छा। वो जब बाजी के कमरे में गए तो उन्होंने एक नजर में पहचान लिया। कहते हैं कि अबू से कहते हैं कि भाई साहब, बहुत सारी गंदी इसके ऊपर इल्म किए गए हैं, बहुत सारी इसके ऊपर गंदी चीजें छोड़ी गई हैं आपकी बेटी पे। बड़ी देर नहीं कर दिया आपने इसके इलाज के लिए, आपको बहुत पहले नहीं पता चला कि आपकी बेटी की क्या कंडीशन हो रही है। इस बच्ची को काबू करने के लिए गंदी चीजें खिलाई गई हैं बहुत अरसे से। जब वो ये बाप की बेटी उसके काबू में नहीं आई तो इसके ऊपर गंदे इल्म किए गए, इसके ऊपर गंदी चीजें छोड़ी गई, इसको किसी की मोहब्बत में जबरदस्ती मुब्तला किया जाए। आप लोगों को कभी पता नहीं चला ये कितना पुराना इसके ऊपर अमल किया जा रहा था। फिर जो उन्होंने हिसाब लगा के हमें बताया, वो टाइम वही बन रहा था जिस वक्त बाजी फर्स्ट ईयर में आई थी और बाजी की दोस्ती फाहरा के साथ हुई, क्योंकि फाहरा को बाजी बहुत पसंद आ गई थी। तो उसने बाजी को हर तरह से काबू करने की कोशिश की। फिर इसी तरह से उसने बाजी को गलत रास्ते पे चला के उसके दिमाग को अपने काबू में करके, जिसको वो कह रहे थे वशीकरण, उनकी जबान में लफ्ज था कि बाजी पे ये करवाया गया, उनको अपने काबू में किया गया। बहुत अरसे से जब ये पढ़ती थी फर्स्ट ईयर में, उस दौरान की बात है, तो किसी लड़की ने इसके ऊपर किया और वो लड़की बहुत ही करीब थी इसकी, तो वो नहीं थी फाखरा। फिर ऐसा हुआ कि इसकी जो पहली शादी करवाई थी वो भी उस लड़की ने ही इसके दिमाग में बांटा, क्योंकि वो लड़की जो है वो एक तरह से कोई पॉजिटिव तो नहीं थी ना, नेगेटिव थी। तो उसने इसके साथ सब नेगेटिविटी की, उसी ने इसका दिमाग खराब किया कि तुम शादी इसी तरह करो जिस वक्त के मैंने की है, जादू करवा दो। उसने सारी जो है ना इसको इस पकड़ी पे लाई कि मैं तुम्हें जादू करके देती हूँ उस लड़के के ऊपर जिसको तुम मन पसंद लड़का की तरफ खींचो, कितनी तुम्हें कामयाबी महसूस होगी। बाजी वही करती गई जो पापा इसको कहती है। फिर इसको तलाक भी जब हुई
پھر اس میں بھی اسی کا ہاتھ تھا. ادھر سے ان کو پتا چل گیا تھا پہلے سسرال کو کہ انہوں نے جادو کروایا، انہوں نے باجی کو طلاق دے دی. پھر ادھر سے جو حارث بھائی کے ساتھ اس کی شادی ہوئی، اس وقت بھی فاخرہ ہی اس کے ساتھ تھی. یعنی کہ پتہ ہی چلا کہ فاخرہ نے کبھی بھی باجی کو چھوڑا نہیں تھا، نہ پہلی شادی میں نہ دوسری شادی میں. پھر اس نے کیا کیا فاخرہ نے، اس کی دوسری شادی جو حارث بھائی کے ساتھ ہوئی، تو فاخرہ کو یہ پتا چل گیا کہ باجی کو جیز میں اور بری میں بہت سونا دیا گیا ہے. تو اس نے باجی کو مینٹلی ٹارچر کرنا شروع کر دیا کہ تو مجھے سونا لاتے دو یا پیسہ لاتے دو یا کچھ بھی لاتے دو، چوری کرو، ڈاکہ ڈالو، کچھ بھی کرو، تم نے مجھے یہ رقم لا کے دینی ہے. نہیں تو میں تمہاری ساری باتیں، تمہاری ساری کرتوتیں تمہاری میاں کو بتا دوں گی حارث کو. نہیں تو میں تمہیں طلاق کروا دوں گی. اس ڈر سے کہ باجی کو دوسری طلاق نہ ہو جائے، باجی نے نا امی سے لے لے کے سونا جا کے فاخروں کو دیتی رہی. ادھر سے باجی کی بدنصیبی یہ ہوئی کہ جو فاخرہ کا جو جادوگر تھا، اب وہ جادوگر کون تھا؟ وہ جو ان کے گھر میں آدمی رہتا تھا وہ تھا، یا جو پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا جیسے یہ مشہور تھے کہ کوئی رکشے میں ان کے گھر آتا ہے، اس کے بعد ان کے گھر میں وہ گاڑیوں کی لائنیں لگ جاتی ہیں، پھر وہ چلا جاتا ہے تو گاڑیاں بھی چلی جاتی ہے. تو کچھ وہ بندہ جادوگر ہے. یہ کون جادوگر ہے؟ مین جادوگر جو تھا وہ بھی باجی کے پیچھے لگ گیا. اس میں بھی ظاہر ہے اس نے اپنی باجی کو قابو کرنے کے لیے جو چیزیں باجی کے اوپر ڈالی دی تھی، جو اپنے موقع ڈالے دی تھی، جو باجی کو گندا کھلایا پلایا تھا، جو ان کا دماغ وش میں اپنے کیا ہوا تھا، وہ سب چیزیں جو ہے نا وہ باجی کے اوپر طاری ہو گئی تھی. باجی وہی کرتی تھی جو کہ فاخرہ کہتی تھی. تو اسی لیے باجی امی سے سونا لے لے کے نا فاخرہ کا منہ بند کرواتی رہی. اس کے پاس کوئی اور طریقہ دوسرا نہیں تھا پیسے کا. نہیں، شاہ صاحب نے اپنے علم سے دیکھا اور ہمیں پوری ڈیٹیل بتائی کہ جس طرح کہ حارث بھائی نے بتایا تھا کہ میں نے طلاق نہیں دینی تھی، اس میں مجھے کہا کہ بولو بولو بولو، طلاق طلاق طلاق. تو اس وقت بھی اس کے اوپر جو ہے وہ اس جادوگر کے موکل ہی اسے بلوا رہے تھے کہ اپنی میاں کے منہ سے طلاق دلواؤ. تو باجی بھی اس وقت انہیں کے ہی زیر اثر تھی، اور انہوں نے بھائی سے جو بلوانا تھا وہ انہوں نے اپنے اسی اثر کے تحت بلوایا تھا. تو اس طرح سے جو ہے باجی رضامند نہیں تھی. شاہ صاحب نے بتایا کہ باجی پہلی شادی پہ رضامند نہیں تھی اور دوسری طلاق پہ رضامند نہیں تھی. پھر جب یہ سب کچھ امی نے ابو نے سنا تو باجی کا پھر علاج بھی انہوں نے ہی کیا، اور اللہ کا شکر ہے باجی کافی حد تک ٹھیک بھی ہوتی گئی. لیکن شاہ صاحب نے کہا کہ آپ یہ گھر بیچ کے نا آپ کسی اور سٹی چلے جائیں، کیونکہ آپ کا اور ان کا جو فاخرہ ہے ان کے گھر کا ڈسٹینس بہت کم ہے. تو بہتر ہے کہ آپ اس کو یا تو دور کر دیں اس جگہ سے. اب مسئلہ یہ تھا کہ گھر ہمارا اپنا تھا. کافی مشکل سے پھر ابو نے طے کیا کہ ہم یہ گھر چھوڑ دیتے ہیں اور اسی میں ہی ہماری بنائی اور ہماری بچیوں کی بنائی. کل کو یہ نہ ہو کہ باجی کے بعد وہ ہم میں سے کسی اور کو اپنا نشانہ بنانے کی کوشش کرے. پھر تھوڑی تگ و دو کے بعد ابو نے وہ گھر چھوڑ دیا اور پھر ہم لوگوں نے لاہور آ گئے. پھر اس کے بعد نے کوشش تو کی کہ باجی کی دوبارہ سے شادی ہو سکی، یعنی کہ تیسری مرتبہ. پھر ایسا ہوا کہ اللہ کا بڑا کرم ہوا کہ باجی کی پھر تیسری مرتبہ بھی شادی ہوئی. کیا اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے، نیتیں جانتا ہے، کون جو گناہ کر رہا ہے جان بوجھ کے کر رہا ہے یا اس کی نیت ہے کہ نیت نہیں ہے، کیا حالات ہیں اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے. میری شادی ہو گئی میرے بعد کی کچھ عرصے کے بعد.
बाजी के लिए भी अल्लाह का शुक्र है एक रिश्ता आया। हाँ, वो पहले उसकी शादीशुदा थी और उनकी जो वाइफ है वो फौत हो गई थी और उनका एक बच्चा था। तो बाजी ने भी वो कबूल कर लिया रिश्ता और बाजी ने उनके बच्चे को अल्लाह का शुक्र है बहुत प्यार किया और फिर वो लोग जो है वो सऊदीया चले गए। फिर कुछ अरसे के बाद वो सऊदीया से वो ट्रांसफर हो गए कनाडा और अब बाजी रिसेंटली कनाडा में है। और जो शाह साहब हैं उनकी ये मेहरबानी है कि उन्होंने अभी भी बाजी के ऊपर नजर रखी हुई है। और देखिए अल्लाह का निजाम कि बाजी जो है वो इनोसेंट थी। ये हमें बहुत बाद में पता चला कि हम इस शाह साहब भी हैं। तो अल्लाह ताला ने उनका घर बसा दिया और उनको शौहर भी बहुत अच्छे मिले। उनका जो बच्चा है वो बेटा है, वो भी बाजी के साथ बिल्कुल बहुत ज्यादा प्यार करता है और अल्लाह का शुक्र है कि सब कुछ ठीक हो गया। इजाज भाई, आपकी लिस्टर्स के साथ अपनी बहन की ये जिंदगी का अलमिया शेयर करने का मकसद मेरा यही था कि जब आपकी बच्चों की मिजाज में कुछ चेंजेस आए तो वालिदैन का ये फर्ज है कि नोटिस करें कि ये चेंजिंग क्यों आ रही है। तो बहुत सारे मसलों का हल उसी वक्त हो जाए। तो मेरी ये अलमिया सुनने का ये असियतनाक हमारी जिंदगी का ये दौर था के बारे में सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया।